السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ کیا عدت کے دوران عورت ووٹ ڈالنے جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دوران عدت معتدہ پر عدت کے احکامات واجب ہو جاتے ہیں، اور اس کے لیے سخت ضرورت شرعی کے علاوہ گھر سے نکلنا جائز نہیں۔ البتہ ووٹ دینے کی حیثیت بعض علماء کے نزدیک واجب و فرض کی ہے، لہٰذا عدت کے دوران ووٹ دینے کے لیے گھر سے نکلنے کی اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔